السلام علیکم ناظرین، 17 محرم الحرام ہے، 27 اگست ہے، خبر کا عنوان ہے عالم دین کا انتقال۔ اس خبر کے لیے میرٹھ سے سوشل انڈیا نیوز کے ساتھ جمعیت علماء ہند کے نائب صدر محترم مولانا آصف اللہ قاسمی اور وہیں سے مولانا محمد سلمان جڑے ہوئے ہیں۔ دونوں حضرات سوشل انڈیا نیوز کو بتا رہے ہیں کہ آج جامعہ محمودیہ نوگزہ میرٹھ کے استاد حدیث اور استاد فقہ حضرت مولانا محمد سرور کا تقریباً 50 سال کی عمر میں انتقال ہو گیا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یہ انتقال دل کی حرکت بند ہونے سے ہوا ہے۔ آپ وہاں استاد حدیث تھے اور ساتھ ساتھ ماہنامہ المحمود کے ایڈیٹر بھی تھے اور مرحوم مفتی محمد فاروق رحمۃ اللہ علیہ کے بھروسے مند تھے۔ وہ دونوں بتا رہے ہیں کہ نماز جنازہ بعد نماز مغرب ہوگی، جامعہ محمودیہ علی پور ہاپوڑ روڈ میرٹھ میں ہوگی اور وہیں برابر میں واقع قبرستان میں تدفین ہو جائے گی۔ مرحوم بڑے عالم دین تھے، مولویت کے آخر سال دورہ حدیث شریف کی مشہور کتاب موطا امام مالک اور ہدا آخرین جیسی کتابیں پڑھایا کرتے تھے۔ مرحوم جھارکھنڈ کے رہنے والے تھے، 4 بیٹیاں اور 2 بیٹیاں ہیں۔ اس حادثہ فاجعہ پر میرٹھ کے قاری افتخار رحمانی نے گہرے رنج و غم کا اظہار کیا ہے اور ساتھ ہی سوشل نیوز سے یہ بھی کہا ہے کہ ہم اپنے ادارے جامعہ طیبہ میں قرآن شریف پڑھ کر ایصال ثواب کر رہے ہیں۔